إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرًا والحمد لله كثيرا الله أكبر الله أكبر الله أكبر وأجل الله أكبر على ما هدانا معزز حاضرین آج خوشی اور مسرت کا موقع ہے اللہ کی ایک عظیم نعمت کے شکر کا دن ہے کہ اللہ تعالی نے ہمیں یہ بہترین عید بابرکت عید نصیب فرمائی جس عید کی ایک اپنی تاریخ ہے جو عید اپنے اندر بڑی عبرتیں بڑی نصیحتیں اور بڑے سبق رکھتی ہے اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد معزز حاضرین قرآن مجید میں اللہ تعالی نے فرمایا قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ کہ اے مسلمانوں اے انسانوں تمہارے لیے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پر جن لوگوں نے ایمان لایا ان کی زندگیوں میں بڑا بہترین اسوہ ہے بہترین نمونہ ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی احادیث مبارکہ میں بلکہ اس سے کہیں پہلے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی مختلف آیات میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے بہت سے واقعات ہمارے سامنے ذکر کیے بہت سے واقعات کا ہمارے سامنے تذکرہ کیا جن میں سے ہر واقعہ اپنے اندر ایک بڑی عبرت بڑی نصیحت رکھتا ہے جن میں سے ایک واقعہ یہ قربانی کا واقعہ جس پر عید الاضحیٰ کی ایک بہترین سنت اسلام میں اللہ تعالیٰ نے ایجاد فرمائی جس میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیے گئے دنبے کی قربانی پیش کی جس کے نتیجے میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی قربانی کی امت محمدیہ علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی اللہ کے نبی نے اس سنت کو اپنانے کی تاکید کی اور یہ قیامت تک چلنے والی ایک سنت ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر واجل اللہ اکبر علی ما ہدانا معزز حاضرین یہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی قربانی کی سنت اگرچہ کہ ہماری زندگیوں میں دنبوں کی اور بڑے جانوروں کی اونٹ کی قربانی کا ایک بہترین شکل میں ہمارے نزدیک عید کی شکل میں پیش آنے والی سنت ہے لیکن وہیں پر ایک مسلمان کو غور کرنا چاہیے کہ اس سنت تک پہنچنے کے لیے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی میں جو امتحانات دیے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جن امتحانوں سے گزرنا پڑا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو قربانیاں پیش کی جب تک وہ قربانیاں ہماری نظروں کے سامنے نہ ہوں جب تک وہ قربانیاں ہمارے ذہن و دماغ میں نہ ہوں تو یاد رکھیں یہ قربان کیے جانے والے جانور کوئی معنی نہیں رکھتے یہ استعمال کیا جانے والا گوشت کوئی معنی نہیں رکھتا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لَن ينال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم کہ یاد رکھو یہ قربانی کے نہ گوشت اللہ کو پہنچتے ہیں نہ خون اللہ کو پہنچتا ہے اگر کوئی چیز پہنچتی ہے تو تمہارے دلوں کی کیفیت تمہارے دلوں کا ایمان اللہ تعالیٰ کو پہنچتا ہے تمہارے دلوں کے تقوی کا جو حالت ہے یہ اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے یہ اسی وقت پیدا ہوگا جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی قربانیوں کو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ان آزمائشوں کو بندہ اپنے ذہن میں رکھے معزز حاضرین ایک ایسے گھرانے میں جس گھرانے میں بتوں کی پرورش ہوا کرتی بتوں کو بنایا جاتا بتوں کو لے جا کر کے بیچا جاتا
ایسے گھرانے میں ابراہیم علیہ السلام کی پیدائش، ویسی جگہ پرورش، اور اس پر توحید پر اپنے آپ کو باقی رکھتے ہوئے شرک سے اپنے آپ کو بچا لینا، پوری قوم کی دشمنی مول لینا، پوری قوم کے مقابلے توحید کا عالم بردار ہونا، توحید کا کلمہ بلند کرنا، توحید کا نعرہ لگانا، اور اس پر اس کے نتیجے میں آگ میں ڈالا جانا، گاؤں سے نکالا جانا، ہر قسم کی قربانیوں کو پیش کرنا، اپنے زندگی کو، اپنے وطن کو، اپنے گھر بار کو، اپنی ہر چیز کو قربان کر کے اللہ کی خاطر آگے بڑھ جانا، یہ ایک ایسی عظیم قربانی، ایک ایسی عظیم سنت ہے جو اس بقرعید کے ذریعے ہمیں اللہ تعالیٰ دینا چاہتا ہے۔ معزز حاضرین، ہمیں اپنی زندگیوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں اپنے صبح شام پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم نے بڑے بڑے جانور تو ذبح کر دیے، ہم نے بڑی بڑی قربانیاں پیش کر دی، لیکن وہ قربانی جو اللہ تعالیٰ حقیقی طور پر ہم سے چاہتا ہے کہ ہم اپنی خواہشات کو اللہ کے نام پہ قربان کریں، اپنے گھر بار کی خواہشات کو اللہ کی مرضی پر، اللہ کی شریعت کے مطابق قربان کریں، ہم اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنائے رکھیں، اور اس شریعت کی پابندی میں ہمیں جو قربان کرنا پڑے قربان کرنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ اس قربانی میں، اس آزمائش میں ہم نے کہاں تک اسوہ ابراہیمی کو اپنایا ہے، اس آزمائش میں ہم نے کہاں تک اسوہ ابراہیمی کو اپنی زندگی میں ڈھالنے کی کوشش کی ہے، اس پر غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ اس پر اپنے آپ کو لا کر کے رکھنے، سوچنے اور اپنے آپ کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ معزز حاضرین، ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم سے نکلنے کے بعد بھی قربانیاں پیش کی۔ ابراہیم علیہ السلام کی اس قربانی کی مثال لے حج کی جو بہترین مناسک ہیں، حج کی جو بہترین سنتیں ہیں، جن میں سے کئی سنتوں کا تعلق ابراہیم علیہ السلام کے گھرانے سے ہے، جس میں ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم کی خاطر اپنی بیوی بچوں کو کسی جگہ چھوڑ دیا، نہ جہاں پر کوئی انسان تھا، نہ جہاں پر کوئی درخت تھا، نہ جہاں پر کوئی جانور تھا، یہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی بجاوری تھی، اللہ تعالیٰ کے حکم کی پابندی تھی، جن حکام کی پابندی کے بعد جا کر کے کہیں ابراہیم علیہ السلام کو وہ مقام نصیب ہوا جو مقام نبی کریم علیہ السلام کے تعلق سے اللہ نے فرمایا کہ اے نبی، آپ ابراہیم علیہ السلام کی پیروی کیجئے، اقتدا کیجئے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر کبیرہ۔ معزز حاضرین، یہی وہ ابراہیم علیہ السلام ہے کہ جن کی بڑی تمناؤں کے بعد، جن کی بڑی دعاؤں کے بعد اللہ تعالیٰ نے آپ کو اولاد نصیب کی، اولاد بھی ملی تو بڑھاپے میں ملی، اس کے بعد اسی اولاد کو اللہ کی طرف سے حکم ملتا ہے کہ اللہ کے نام پہ قربان کر دیں، باپ بھی قربانی کے لیے تیار، بیٹا بھی قربان ہونے کے لیے تیار۔ ایسی عظیم مثال تاریخ اپنی جگہ پیش نہیں کر سکتی، ایسی عظیم مثال تاریخ دہرا نہیں سکتی۔ ایسی عظیم مثال کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اس قربانی کی ایک سنت کو رائج کر دیا، ہم نے اس قربانی کی سنت کو تو لے لیا، لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اللہ کے نبی کی، ابراہیم علیہ السلام کی اس پچھلی زندگی کی طرف، اس قربانی کی طرف نظر کریں جس میں انہوں نے اپنا سب کچھ اللہ کے نام پہ لگا دیا، سب کچھ اللہ کے نام پہ لگا دیا، اپنا وطن لگا دیا، اپنا گھر بار لگا دیا، اپنے بیوی بچے لگا دیے، اپنی خواہشات خرچ کر دی، سب اس اللہ کے نام پہ قربان کر دیا، تب جا کر کے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو مقام عطا کیا جو ابو الانبیاء کہلائے جاتے ہیں، امام الموحدین کہلائے جاتے ہیں، جن کی سنت میں ہم آج اللہ کے نام پر قربانیاں پیش کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ معزز حاضرین، غور کرنے کی ضرورت ہے، غور کرنے کی ضرورت ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی، ان کی زندگی کا ایک ٹارگٹ تھا، ان کی زندگی کا ایک مقصد تھا، راستے میں آنے والی تمام آزمائشیں ہلکی ہو گئیں، راستے میں آنے والے تمام امتحانوں برداشت کر لیے، ان کی زندگی کا مقصد اللہ کے کلمے کی بلندی، توحید پر اپنے آپ کو جمائے رکھنا، اللہ کے پیغام کو پہنچانا، اپنے اپنے گھر والوں کو شریعت کا پابند بنائے رکھنا، یہ بہترین زندگی ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے اسوہ بنائی۔ غور اس بات پر ہمیں کرنا ہے کہ ہماری زندگیوں میں مقصد کیا ہے، ہم زندہ کس لیے ہیں، ہماری قربانیاں کہاں پر ہیں۔ معزز حاضرین، بڑے افسوس کے ساتھ، بڑے افسوس کے ساتھ ہم اپنی نمازوں کو قربان کر دیتے ہیں، ہم اپنی عبادتوں کو قربان کر دیتے ہیں،
ہم اپنی مختلف دینی شعائر پر قربان کر دیتے ہیں لیکن قربانی نہیں ہو پاتی، اپنے خواہشات کی قربانی نہیں ہو پاتی۔ قربانی نہیں ہو پاتی تو اپنی دنیا کو ہم قربان نہیں کرتے، اپنی خواہشات کو قربان نہیں کرتے۔ معزز حاضرین، یہ کیسی زندگی ہے، یہ کیسی زندگی ہے کہ کہیں ایسا تو نہ ہو، کہیں ایسا تو نہ ہو کہ اہل کتاب کی طرح جو اچھا لگا ہم نے لے لیا، جو اچھا لگا ہم نے لے لیا، جو تکلیف دہ بات تھی ہم نے چھوڑ دی۔ ایسا ہرگز نہ ہونے پائے۔ یہ یہود و نصارہ کا طریقہ ہے، یہ اہل کتاب کا طریقہ ہے، یہ ان لوگوں کا طریقہ ہے جن پر اللہ کی لعنت نازل ہوئی، یہ ان کا طریقہ ہے جو راہ سے بھٹک گئے کہ انہوں نے اپنے من پسند چیزیں لے لی اور جو تکلیف دہ چیزیں ان کی نفسوں پر تھی، ان کے دلوں پر تھی، ان کو انہوں نے ترک کر دیا۔ معزز حاضرین، اسوہ ابراہیمی کو مکمل اپنانے کی کوشش کریں، اپنی زندگی کے مقصد کو بنائیں، اپنی زندگی کا مقصد رکھیں۔ اللہ کی خاطر زندہ ہے، اللہ کی خاطر زندہ رہیں، توحید کی خاطر زندہ ہے، توحید کی خاطر زندہ رہیں، اسی پر جئیں، اسی پر مریں۔ ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذلک امرت وانا اول المسلمین۔ یہی دعا تو پڑھی جاتی ہے اللہ کے نام پہ جانور کو قربان کرتے ہوئے، جو دعا اللہ کے نبی علیہ السلام نے ہمیں سکھائی، یہی تو الفاظ تھے۔ آپ کہتے ہیں اپنی زبان سے، قربانی کرنے والا اپنی زبان سے ان الفاظ کو ادا کرتا ہے کہ میری زندگی، بلکہ میری نمازیں، میری عبادتیں، میری قربانیاں، میرا جینا، میرا مرنا اللہ رب العالمین کے لیے، جس کا کوئی شریک نہیں ہے، اسی بات کا مجھے حکم ملا اور سب سے پہلے میں اسلام لانے والوں میں سے ہوں۔ مزہ صادرین، ہم نے جانور تو کاٹ دیا لیکن ہم نے اپنی زندگی کہاں اللہ کے نام کی، ہم نے اپنا جینا اللہ کے نام کہاں کیا، ہم نے اللہ کے نام پر تکلیفوں کو برداشت کرنا کہاں سیکھا۔ مزہ صادرین، اس اسوہ ابراہیمی کے ذریعے اپنی زندگیوں کو سدھارنے کی کوشش کریں، اپنی زندگی کے مقصد کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ مزہ صادرین، بڑے افسوس کے ساتھ یہ ایک حقیقت ہے، بڑے افسوس کے ساتھ یہ میری زندگی، آپ کی زندگی، سب کی زندگی کی ایک حقیقت ہے کہ ہماری زندگیوں میں دینی اسلام، دین اسلام کے احکام یہ ثانوی درجے پر ہیں۔ پیٹ بھر کھانا ملے تو نماز میسر ہوگی، پیٹ میں کھانا نہ ہو تو نماز ہے نہ روزے ہیں نہ اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے۔ گھر میں سہولتیں ہیں، گھر میں اللہ تعالیٰ نے نعمتیں عطا کی ہیں، اللہ کے شکر کے الفاظ زبان سے نکلیں گے، اگر گھر میں نعمتیں نہ ہوں تو ناشکری کرنے لگتے ہیں، اللہ کی نافرمانی کرنے لگتے ہیں۔ اپنی من پسند چیزیں ملنے لگیں تب خوشی ہمارے چہروں پہ ہوتی ہے، اگر من پسند چیزیں نہ ملیں ہمارے چہروں پر خوشی نہیں ہوتی، ناشکری ہوتی ہے، پریشان حال ہوتے ہیں۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انْقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ۔ کہ کچھ لوگ دنیا میں ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی عبادت ایک پہلو میں کرتے ہیں، اگر انہیں نعمتیں ملے، خیر ملے، اطمینان کی زندگی گزارتے ہیں، کوئی فتنہ آ جائے، کوئی مصیبت آ جائے، پلٹ جاتے ہیں۔ خسرت دنیا والآخرہ، اللہ نے ان کے تعلق سے کہا، ان کی دنیا بھی گئی، ان کی آخرت بھی گئی۔ ذالک هو الخسران المبین، اللہ نے فرمایا کہ یہ سب سے واضح نقصان ہے، یہ سب سے بڑا نقصان ہے۔ اور بڑے افسوس کے ساتھ، بڑے افسوس کے ساتھ ہماری زندگیوں میں دینی احکام پر عمل، ارکان اسلام کی پابندی، ارکان ایمان پر جمے رہنا یہ ایک ثانوی چیز بن چکا ہے۔ بڑے افسوس کے ساتھ ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم پلٹ کر اپنے دین کی طرف آئیں۔ یہ مختلف موقع، یہ مختلف سنتیں، یہ مختلف عیدیں جو اللہ نے رکھی ہیں، یہ ہمیں لوٹانے کے لیے ہیں، ہمیں اپنے دین کی طرف پلٹانے کے لیے ہیں، ہمیں اپنا محاسبہ کرنے کے لیے ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنا محاسبہ کریں، اسوہ ابراہیمی کو صحیح طور پر اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کریں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ مزید حاضرین، دنیاوی زندگی میں آزمائشیں یہ زندگی کا ایک اٹوٹ حصہ ہے۔ ابھی ہم آزمائش کے دنوں سے گزر رہے ہیں، یہ وبا کے دن، یہ بیماری کے دن بھی ایک آزمائش ہیں۔ ذرا یہاں پر رکیں، رک کر کے اپنی زندگیوں پر غور کریں کہ اس آزمائش نے، اس بیماری نے ہمارے کچھ عزیزوں کو لے لیا،
ہماری صحت پر نقصان پہنچا، ہماری دنیا کا کچھ نقصان ہوا، ہمیں نقصان اٹھانا پڑا، ہمارے کاروبار بند کرنے پڑے، ہمیں نقصان اٹھانا پڑا، مختلف قسم کی آزمائشوں سے ہمیں گزرنا پڑا، یہ تمام چیزیں دنیا سے متعلق ہیں، تمام سراخوں پر تمام کی تمام مقبول ہیں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن یہاں پر غور کرنے کی بات یہ ہے کہ اس بیماری نے ہمارے دینی اخلاق کو کتنا متاثر کیا، اس دینی اس بیماری نے اس وبا نے ہمارے عقیدے کو کہاں تک متاثر کیا۔ ہم اس رب الارباب پر، اس رب پر بھروسہ کرنے کے بجائے کہیں ظاہری اسباب کے مکمل ہو کے تو نہیں رہ گئے؟ ہم نے ظاہری اسباب اپنائے ضرور، لیکن ہمارا توکل کس پہ ہے، ہمارا ایمان کس پہ ہے؟ اس پہ جانچنے کی ضرورت ہے، اس کو پرکھنے کی ضرورت ہے۔ اور دین کے مختلف احکام ہم سے کتنے چھوٹے، ہم نے کتنا اپنے آپ کو کمزور کر لیا، عقیدے کے طور پر، عمل کے طور پر، آداب کے طور پر، اخلاق کے طور پر، کتنے ہم نے اللہ کے نبی کی سنتیں چھوڑی، کتنی ہم نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق نہ اپنائے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی کتنی سنتیں ہم سے ترک ہوئی۔ اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے، اس پر غور کریں اور اپنے آپ کو دوبارہ واپس لانے کی کوشش کریں۔ حالات کے سدھرتے سدھرتے انسان اپنے دین کو سدھارتا جائے، دنیا کا نقصان ہو جائے تو ہو جائے، دنیا جائے گی، اگر آخرت کا نقصان ہو جائے تو آخرت کی بربادی سب سے بڑی بربادی ہے، آخرت کی بربادی سب سے بڑی بربادی ہے۔ معزز حاضرین، ہر نبی کی زندگی میں آزمائشیں آئیں، ہر نبی کی زندگی میں آزمائشیں آئیں، ہر نبی پر حملہ ہوا، ہر نبی کو جان سے مارنے کی کوشش کی گئی، موب لنچنگ نبیوں کی ہوئی، مختلف قسم سے نبیوں کو آزمایا گیا، لیکن ان لوگوں نے اپنی دنیا کو قربان کیا لیکن اپنے دین کو کبھی قربان نہ کیا، اللہ کی شریعت کو کبھی قربان نہ کیا۔ اللہ کی شریعت کی حفاظت کریں، دینی احکام کی حفاظت کریں، اپنا محاسبہ کریں۔ اس ڈیڑھ سال دو سال کے کورونا کے لمبی مدت کے بعد ہم اپنا محاسبہ کریں کہ ڈیڑھ دو سال پہلے ہمارے جو دینی حالات تھے، ہمارے جو دینی اخلاق تھے، عبادتوں کا جو ہمارا طرز تھا، ہمارے عقائد میں جو مضبوطی تھی، وہ آج تک بھی باقی ہے یا اس میں کافی کمزوری واقع ہو گئی؟ اس محاسبے کی بڑی سخت ضرورت ہے۔ ہر گھرانہ، ہر شخص اپنا اپنا محاسبہ کرے، دین کے ارکان میں ایک ایسی کمی واقع ہونے لگی ہے، دین کے ارکان میں ایک ایسی کمزوری واقع ہو گئی ہے، بلکہ عقیدے میں ایسی کمزوری واقع ہو گئی ہے کہ معزز حاضرین، یہ وبائیں اگر جان لے جائیں تو لے جائیں، اپنا دین نہ لے جائیں، یہ وبائیں اپنی جان لے جائیں تو لے جائیں، اپنا عقیدہ نہ لے جائیں۔ اس طرف ہمیں تنبیہ کرنے کی ضرورت ہے، اس طرف ہمیں اپنے آپ کو لگانے کی ضرورت ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ معزز حاضرین، آج عید کا دن ہے، عید کے دن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت یہ ہے کہ بندہ صبح اٹھے، غسل کرے، غسل کر کے عیدگاہ کو جائے، عیدگاہ جانے سے پہلے بہتر لباس پہنے، بہتر جو اس کے پاس موجود ہو اس کو زی بدن کرے، عیدگاہ کو جائے، جاتے ہوئے تکبیر زور زور سے کہتے ہوئے جائے، واپس آتے ہوئے تکبیر زور زور سے کہتے ہوئے آئے۔ اور اس بات کا خاص طور پر خیال رکھنا چاہیے کہ جس راستے سے آئے ہو اس راستے سے واپس نہ جائیں، راستہ بدل کر کے جائیں، یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ اور تکبیر بلند کرتے ہوئے زور سے اللہ اکبر کہتے ہوئے جائیں۔ 9 تاریخ کی کل جو گزرا ہے اس کی صبح سے لے کر کے آج، اور آج کے بعد سے 3 دن تک ہفتے کی شام تک بکثرت تکبیر کہنا چاہیے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ اس کو بکثرت بندہ پڑھے، اپنے ہر حال میں نمازوں کے بعد اس کا اہتمام کریں، اپنی دکانوں میں اس کا اہتمام کریں، اپنے بزنسوں میں، اپنے گھروں کے درمیان اس کا اہتمام کریں، بکثرت اللہ کی تکبیر اپنی زبان پر رکھیں۔ اور مسجد حاضرین، یاد رکھیں، یاد رکھیں کہ ایسی صورت میں کہ بندہ جب نماز کو آ جائے تو نماز سوائے عید کی کوئی اور نماز نہیں ہوتی، نہ اس سے پہلے کوئی سنت ہے، نہ اس کے بعد کوئی سنت ہے۔ ہاں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے اس کا ثبوت ہے کہ گھر جانے کے بعد آپ 2 رکعت نماز پڑھا کرتے تو بندہ گھر جا کر کے 2 رکعت نماز پڑھ لے تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی پابندی ہوگی۔ اور معزز حاضرین، اس عید کے موقع پر چونکہ خوشی کا موقع ہے، ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کرنا، ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کرنا یہ صحابہ کی سنت ہے، یہ صحابہ کا طریقہ ہے، تو ایسی صورت میں بندہ ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کرے، تقبل اللہ منا ومنکم، تقبل اللہ منا ومنکم، اس میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے اور آپ کی نیکیوں کو قبول فرمائے۔ اور معزز حاضرین، آج قربانی کا دن ہے،
عید کی نماز کے بعد سے لے کر کے ہفتے کی شام تک، یعنی آج سے لے کر کے مکمل چار دن تک، ہفتے کے سورج کے غروب ہونے تک عید کے ذبح کرنے کا وقت ہے. اللہ کے نام پر ذبح کریں، اللہ کے لیے ذبح کریں، اللہ کی خاطر ذبح کریں، پوری خوش دلی کے ساتھ، پورے اطمینان کے ساتھ، اس یقین کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہمارے دلوں کی کیفیتوں کو، دلوں کے تقوی کو جانتا ہے. ہر کوئی اپنی اچھی چیز اللہ کے نام پہ قربان کرے، بس انگلی کٹا کر کے شہید ہونے کا مسئلہ نہ ہو، ہر کوئی اپنی طاقت کے مطابق اللہ کے نام پر قربانی کرے اور اللہ سے قبولیت کی امید رکھے. اور یہ عید کا وہ موقع ہے کہ خاص طور پر پینڈیمک کے گزرنے کے بعد مختلف لوگ مختلف قسم کی فقیری اور بھکمری کا شکار ہیں، محتاجی کا شکار ہیں، تو ایسے حالت میں جن کو اللہ نے پیسہ دیا ہے، جن کو اللہ نے حیثیت دی ہے، جن کو اللہ نے طاقت دی ہے، وہ اپنے غریب ساتھیوں کو نہ بھولیں، وہ ان کا خاص طور پہ خیال کریں، ان کو قربانیوں کا گوشت ضرور دیں، اور اگر ہو سکے تو ان کے نام کے لیے ان کے خاطر قربانی کریں اور ان تک گوشت پہنچانے کی کوشش کریں. یہ عمل اللہ تعالیٰ کو بڑا پسند ہے. ایک مرتبہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی زندگی میں دیہاتی لوگ دوڑتے ہوئے آ گئے، بڑے پریشان حال تھے. نبی کریم علیہ السلام نے اپنے صحابہ سے کہا کہ گوشت اتنا رکھو کہ صرف تین دن کے لیے چلے، باقی تمام کا تمام قربان، تمام کا تمام صدقہ کر دینا. تو نبی کریم علیہ السلام کے صحابہ نے پورا گوشت اللہ کے نام پر صدقہ کر دیا، اللہ کے نام پر باندھ دیا، صرف تین دن کا باقی رکھا. تو مسجد حاضرین، ایسے حالات میں انسان کو صدقہ و خیرات کا خاص طور پر خیال کرنا چاہیے. قربانی کرتے ہوئے جانوروں کے ساتھ حسن سلوک کریں، ایک کے سامنے دوسرے کو ذبح نہ کریں، چھری اچھے سے تیز کر لیں اور جلدی سے ذبح کر دیں، جانور کو تکلیف نہ پہنچائیں. اور اسی طریقے سے ان دنوں میں کھانے پینے کے دن ہے تو اچھا کھائیں، اچھا پئیں، دوسروں کو کھلائیں پلائیں. ان دنوں میں انشاءاللہ تعالی کھلانا پلانا یہ ایک اچھا عمل ہے، اور کھانا پینا صحت کے لیے بڑا مفید ہو سکتا ہے. یہ ایام اکل و شرب و ذکر للہ عز و جل ہیں، یہ کھانے پینے کے دن ہیں، یہ کھانے پینے کے دن ہیں، اور اسی طریقے سے یہ اللہ کے ذکر کے دن ہیں. اور معزز حاضرین، اس عید کی سنتوں میں ایک سنت یہ ہے کہ بندہ اپنے گھر بار کو خوش رکھے، ان کو کھلائے پلائے، ان کو خوشیاں دے. گھر والوں کو خوشیاں نہ دینا یہ سنت کے خلاف ہے. اور اس خوشی کو مناتے ہوئے اللہ کی نافرمانیوں سے پرہیز کریں. بڑے افسوس کے ساتھ کئی لوگ ایسے ہیں جو اپنی داڑھیوں کو مونڈ کر کے خوشیاں مناتے ہیں. یہ طریقہ اللہ کے نبی کا طریقہ نہیں ہے. ہر قسم کی نافرمانی سے پرہیز کریں، اللہ کو غصہ دلانے والے تمام اعمال سے پرہیز کریں، اور اس خوشی کے موقع پر اپنے کزن سے، اپنی چچیری بہنوں سے، ممیری بہنوں سے، گھبیری بہنوں سے، خلیری بہنوں سے ملاقات کرنا، ان سے ہاتھ سے ہاتھ ملانا یا ان کو مبارکبادیاں پیش کرنا، یہ تمام چیزیں درست نہیں ہیں. ہاں دور سے آپ زبانی کہہ دیں، اس میں کوئی حرج نہیں، لیکن ان سے مصافحہ کرنا شریعت میں ناجائز ہے. اور اسی طریقے سے یہاں پر اس بات کا خیال رکھیں کہ بیجا فضول خرچی نہ ہو، گوشت کو ضائع نہ ہونے دیں، گوشت کو ضائع نہ کریں، بلکہ حقدار تک پہنچائیں، جتنا کھانا ہو رکھ لیں، فضول خرچیوں سے پرہیز کریں. اپنے بچوں کو ایسا فضول پیسہ نہ دیں کہ جو حرام میں خرچ ہو، فضول خرچیوں میں چلا جائے. ان تمام سے ایک مسلمان کو پرہیز کرنا چاہیے اور بچنا چاہیے. اور یہاں پر اس بات کا بھی خیال رکھیں معزز حاضرین کہ پاکی صفائی، یہ پاکی صفائی والا دین ہے. پاکی صفائی کا خاص طور پہ خیال رکھیں. اپنے گھروں میں، اپنے گھروں کے آس پاس، اپنی گلیوں میں، اپنی سڑکوں پر گندگی نہ پھیلائیں، گندگی نہ پھیلائیں. خصوصی طور پر اقلیت ہے، ہم مائنورٹی ہیں. ایسے حالات میں جو بڑے، جو میجارٹی میں لوگ ہیں، ان لوگوں پر ایک اچھا اثر ہونا چاہیے، ان لوگوں کو ایک اچھی مثال ملنی چاہیے. گندگی ہم سے نہ پھیلائیں. ہم پاکی صفائی کا خاص طور پہ خیال رکھیں. یہودیوں کا طریقہ ہے، یہودی اپنے آنگنوں کو گندا رکھا کرتے ہیں. مسلمانوں کو اللہ کے نبی علیہ السلام نے اپنے آنگنوں کو صاف رکھنے کا حکم دیا. اپنے آنگن کو، اپنے گھر کے سامنے حصے کو اور اپنی گلیوں کو صاف رکھنے کی کوشش کریں، اس میں کوئی گندگی نہ پھیلائیں. اس کا خاص طور پر بندے کو خیال رکھنا چاہیے. اور عورتوں سے گزارش ہے کہ وہ بے پردگی سے پرہیز کریں، اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنائے رکھنے کی کوشش کریں. اور کچھ لوگوں کا یہ طریقہ ہے کہ اس دن خاص طور پر قبرستان کی زیارت کی جاتی ہے. قبرستان کی زیارتیں عید کے ساتھ خاص نہیں ہیں، آپ کبھی بھی زیارت کریں، کوئی حرج کی بات نہیں، لیکن کسی دن خاص طور پر زیارت کرنا، یہ طریقہ نبی کریم علیہ السلام کی سنت کے خلاف ہے. اللہ اکبر.
اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. معزز حاضرین, اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بہترین عید, یہ بہترین موقع ہمیں نصیب کیا. اس پر اللہ کی تکبیر ہو, اللہ کی بڑائی ہو, اللہ کی تعریف ہو. اور یاد رکھیں, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, خوشی کے موقع پر اللہ تعالیٰ کو ایک چیز بڑی سخت ناپسند ہے, خوشی کے موقع پر اللہ تعالیٰ کو ایک چیز بڑی سخت ناپسند ہے, وہ یہ ہے کہ بندہ موسیقی بجائے, میوزک لگائے. یہ اللہ تعالیٰ کو بڑا سخت ناپسند ہے. اپنے گھروں کو, اپنی گاڑیوں کو, اپنی زندگیوں کو اس حرام چیز سے, اس منحوس چیز سے پاک رکھیں. اور جس ٹی وی کو اپنے گھروں پہ چلاتے ہیں, جو میوزک بڑی زور سے بجا کرتی ہے, اگرچہ میوزک مقصد نہ ہو, اگرچہ اس میں گانے مقصود نہ ہو, اگرچہ آپ کوئی جائز چیز بھی دیکھنا چاہتے ہو, لیکن اگر موسیقی گھروں میں بجتی ہے تو یہ چیز شریعت میں جائز نہیں ہے. فرشتوں کا دخول نہیں ہوتا ہے, فرشتے داخل نہیں ہوں گے. ان تمام چیزوں سے اپنے گھروں کو پاک رکھیں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم امت مسلمہ کے حالات کو درست فرمائے. یہ جو وبا پھیلی ہوئی ہے, اللہ تعالیٰ اس وبا سے ہماری حفاظت فرمائے. ہمیں جو انتقال کر چکے ہیں, اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے. ہمیں جو بیمار ہیں, اللہ تعالیٰ انہیں شفاء کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے. اور اللہ تعالیٰ جو پریشان حال ہم لوگوں میں سے ہیں, ان تمام کی پریشانیوں کو دور فرمائے. ہمیں جو مقروض ہیں, اللہ تعالیٰ قرضوں کو مکمل ادا فرمائے. اور ہمیں جو مظلوم ہیں, چاہے وہ داخلی ظلم ہو, چاہے وہ گھریلو ظلم ہو, چاہے وہ دوسری قوموں کا ظلم ہو, اللہ تعالیٰ ان مظلوموں کی مدد فرمائے. اللہ تعالیٰ ان کا بہترین بدلہ لے. اللہ تعالیٰ ان کو ہر قسم کی تکلیفوں سے نجات دلائے. اور امت مسلمہ, چاہے وہ بین الاقوامی سطح پر ہو, جس قسم کی مشکلات کا شکار وہ ہے, جس قسم کی مصیبتوں کا شکار ہے, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے. امت مسلمہ کو اللہ تعالیٰ قرآن سنت کی طرف لوٹائے. امت مسلمہ کو اللہ تعالیٰ توحید کا لمبردار بنائے. اور اللہ تعالیٰ جب تک ہمیں زندہ رکھے, اس توحید پر زندہ رکھے, اللہ تعالیٰ جب تک زندہ رکھے, اللہ کے نبی کی سنتوں کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے, اللہ کے نبی کے صحابہ کے طریقے پر چلنے والا بنا کر کے زندہ رکھے, اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے. سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. اور اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں کو حرام مال سے پاک رکھے. اللہ تعالیٰ حرام تجارتوں سے ہمیں بچائے رکھے. اللہ تعالیٰ حرام کاموں سے ہمیں بچائے رکھے. اللہ کو غصہ دلانے والے کاموں سے ہمیں دور رکھے. اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں کو حرام چیزوں سے دور رکھے. اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں کو, ہمارے گھر بار کو, ہمارے بیوی بچوں کو, ہمارے گھروں کو اپنی رحمتوں سے, اپنی برکتوں سے بھر دے. اللہ تعالیٰ کبھی اپنے غصے کو, اپنے اخاف کو ہم پر نازل نہ کرے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے, اس دین شریعت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں مرنے کے بعد جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے. تو معزز حاضرین, اللہ کے اس عظیم تحفے کے بعد جائیں, اللہ کے نام پہ قربانی کریں. آپ کے خالص دلوں کو اللہ دیکھنا چاہتا ہے, آپ کے دلوں کے تقوی کو اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر, وللہ الحمد. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.